پاک وطن میاں عطا محمد مانے کا سابق ایم پی اے کی رسم چہل میں شرکت اور فاتحہ خانی نمائندہ بندگی نیوز علی شیر مغل کی والدہ محترمہ قاسم علی مغل کی اہلیہ زبیدہ بیگم مغل سابق جنرل کونسلر یونین کونسل چکنور محمد چک نمبر 48 ایس پی پرتابہ میں رضا الہی سے مورخہ 16 فروری 2022 کو وفات پا گئی تھی جس کی رسم چہل مورخہ 25 مارچ 2022 کو ہوئی قاسم علی مغل رضا احمد مغل علی شیر مغل نمائندہ بندگی نیوز مشتاق احمد مغل علی شان مغل علی احمد مغل علی حیدر مغل ظہور احمد مغل محمد احمد وٹو محمد اعظم مغل محمد صدیق مغل میاں فضل احمد ڈولہ اور اہل دے نے میاں عطا محمد مانیکا کا استقبال کیا رپورٹ کر رہے ہیں نمائندہ بندگی نیوز علی شیر مغل